अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास बेटा, आपके सिलेबस में से आज हम हदीस नंबर 3 पढ़ेंगे। मिन हदील अहादीस या मिन हदील हदीस, उसमें से आज हम हदीस नंबर 3 पढ़ेंगे। तो अपने बुक्स में से देखें, स्टार्ट करते हैं हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु। खैरुकुम, खैरुन बेहतर है, कुम तुम में से, खैरुकुम तुम में से बेहतर वो है, मन जो, तअल्लमा सीखा, अल कुरआना कुरआन, व और, अल्लमा सिखाया हो उसको। खैरुकुम तुम में से बेहतर वो है, मन तअल्लमल कुरआना जिसने कुरआन सीखा, व अल्लमहु और इसे दूसरों को सिखाया। फिर देखें, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआना व अल्लमहु, तुम में से बेहतर वो है जिसने कुरान सीखा और इसे दूसरों को सिखाया। अब इसकी तशरीह देखें। कुरान करीम कलाम इलाही है जिसका मौजू इंसान है, यानी इंसान जो है वो कुरान करीम का मौजू है, यानी कुरान करीम अल्लाह ताला का कलाम है जिसका मौजू इंसान है। बेटा साथ साथ ये नोट करते जाएं, ये शॉर्ट क्वेश्चन में अक्सर ये क्वेश्चन आता है कि कुरान करीम का मौजू क्या है, तो इसका आंसर क्या आएगा? कुरान करीम का मौजू इंसान है। ठीक है, फिर देखें कुरान करीम का मौजू क्या है, तो कुरान करीम का मौजू क्या है? इंसान। ये किताब महज नमाज और रोज़े की तालीमात पर मुश्तमिल नहीं, बल्कि इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं, ख्वाह वो दुनियावी हों या उखरवी, माशी हों या माशरती, साइंसी हों या सियासी, सब के बारे में ताअब्बद रहनुमाई रखती है। यानी ये कुरान करीम जो हमारे पास अल्लाह की भेजी हुई किताब है, इसमें सिर्फ नमाज और रोज़े की तालीमात ही नहीं हैं। सिर्फ यही नहीं अल्लाह ताला ने फरमाया कि नमाज पढ़ो, रोज़े रखो और सिर्फ मेरी इबादत करो। सिर्फ कुरान पाक में यही कुछ नहीं है, बल्कि ज़िंदगी के तमाम पहलुओं के बारे में, ख्वाह वो दुनियावी हों या उखरवी, यानी हमने किस तरह से दुनिया में ज़िंदगी गुजारनी है, हमने किस तरह से लोगों के साथ अपना अच्छा बर्ताव रखना है, हमने किस तरह से अच्छे और सच्चे मुसलमान बनना है, हमने किस तरह से अल्लाह के फरमाबरदार बनना है, हमने हुकूकुल इबाद और किस तरह पूरे करने हैं, किस तरह हम अपने फ़राइज़ पूरे करेंगे तो हमें हमारे हकूक़ मिलेंगे। हर चीज़ अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बता दी है। और अगर हम दुनिया में अच्छे अमल करेंगे तो हमें आखिरत में क्या रिज़ल्ट मिलेगा, यानी उखरवी ज़िंदगी, आखिरत में हमें क्या रिज़ल्ट मिलेगा। अगर हम दुनिया में बुरे अमाल करते हैं तो उसकी हमें आखिरत में क्या सज़ा मिलेगी, हर चीज़ कुरान पाक में मौजूद है। फिर उसके बाद माशी मामलात, यानी रिज़्क़ हलाल क्या है, रिज़्क़ हलाल कैसे कमाना है, रिज़्क़ हलाल ज़राए कौन से हैं, हमारे लिए कौन कौन सी चीज़ें हलाल हैं, तमाम मालूमात कुरान पाक में मौजूद हैं। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है, अहल्लल्लाहुल बैया व हर्रम रिबा, अल्लाह ताला ने सूद को हराम किया है और तजारत को हलाल करार दिया है, यानी मुआशी ज़िंदगी के बारे में, और हमने क्या खाना है क्या नहीं खाना, कौन कौन सी चीज़ें हमारे लिए अल्लाह ताला ने हराम करार दे दी हैं, तमाम चीज़ें कुरान पाक में मज़कूर हैं। फिर माशरती ज़िंदगी, हमने माशरे में किस तरह से लोगों के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारनी है, हमें किस तरह बाकी लोगों के साथ रहना है। माशरे में रहते हुए हम में से हर कोई दूसरे का मोहताज है, हमने अपने माशरे में बेहतर इंसान कैसे बनना है। फिर साइंस क्या है, साइंस के बारे में अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है, इंसान दुनिया में जो कुछ भी है, जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है और जो कुछ इन दोनों के दरमियान है, सब कुछ तेरे लिए बनाया है, तो इनको अब मती कर। यानी अल्लाह ने खुद इंसान को दावत दी है इन चीज़ों को मुसख्खर करने की। फिर सियासी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, किस तरह से हमने अपने हुक्मरानों का कहना मानना है, किस तरह हमने अपने हुक्मरानों को सेलेक्ट करना है, किस तरह एक बादशाह ने पूरी राया को साथ लेकर चलना है, हर चीज़ के बारे में इंसान के लिए हमेशा की रहनुमाई मौजूद है। तो वो कुरान पाक में, यानी कुरान पाक में कोई भी इंसानी ज़िंदगी के मुतालिक ऐसा मौजू नहीं है जिसके बारे में मालूमात मौजूद ना हों। अच्छा बेटा, इसमें दूसरा क्वेश्चन क्या आ सकता है, जैसे मैंने पहले बताया है कि फर्स्ट क्वेश्चन आ सकता है कुरान करीम का मौजू क्या है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा कुरान करीम में किस तरह की तालीमात मौजूद हैं।
تو اس میں ہم اس کا آنسر لکھیں گے قرآن پاک میں دنیاوی، اخروی، معاشی، معاشرتی، سائنسی یا سیاسی ہر طرح کی معلومات موجود ہیں، یعنی جس طرح کی بھی ہمیں معلومات چاہیے قرآن پاک میں وہ سب موجود ہیں۔ یہ ہمارا سیکنڈ کوسچن ہے، سوری یہ ہمارا فرسٹ کوسچن اس کا بنتا ہے شارٹ کوسچن۔ آگے دیکھیں، سوری بچوں، پہلا تھا موضوع قرآن پاک کا موضوع کیا ہے، دوسرا کوسچن جو میں نے آپ کو بھی بتایا ہے یہ دوسرا کوسچن ہمارا بنتا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، ہم آخرت کی زندگی میں اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک ہم اپنی دنیاوی زندگی کو قرآنی تعلیمات کے سانچے میں ڈھال نہیں لیتے، یعنی اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری آخرت کی زندگی کامیاب ہو تو ہم نے پھر کیا کرنا ہے، اپنی زندگی کو قرآنی تعلیمات کے سانچے میں ڈال لینا ہے۔ اس کے بارے میں جیسے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ایک دفعہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی نے پوچھا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کیا ہے، تو انہوں نے فرمایا تھا چلتا پھرتا قرآن، یعنی قرآن پاک کی جو تشریح ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بار بار قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے، یہ قرآن ھدی للمتقین، کن کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے، متقین لوگوں کے لیے۔ متقین کون سے لوگ ہیں؟ جو اللہ سے ڈرتے ہیں، جو جنت کے طلبگار ہیں، جو جنت کے طلبگار ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ کی رضامندی کے طلبگار ہیں۔ مزید فرمایا، بے شک یہ قرآن تبیان لکل شیء، ہر چیز کو کھول کر بیان کرنے والا ہے۔ یہ زندگی کے بارے میں ہمیں جو معلومات چاہیے، جس طرح کی معلومات چاہیے وہ تمام قرآن پاک میں موجود ہیں۔ اگر ہم اپنی دنیا کی زندگی اور آخرت کی زندگی کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں کرنا کیا ہے، ہمیں اپنی زندگی کو قرآن تعلیمات کے سانچے میں ڈالنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کو بھی اس لیے لازمی قرار دیا ہے، کیونکہ اگر ہم قرآن پاک سمجھنا چاہتے ہیں، قرآن پاک پر عمل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے پیغمبر کی تعلیمات کو بھی دیکھنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول لعلکم تفلحون، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ یعنی اگر ہم دنیا اور آخرت میں کامیابی چاہتے ہیں تو سب سے پہلے کیا ہے کہ ہم قرآن پاک کو سمجھیں، پڑھیں، اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ جن مسائل کی ہمیں نہیں سمجھ آ رہی ہم اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے دیکھیں، کیونکہ ہمارے پیغمبر وما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی، وہی کہتے ہیں جو ان کی طرف وحی کی جاتی ہے۔ یعنی قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے ہمیں اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا ضروری ہے۔ جب ہم اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کریں گے، قرآن پاک کو سمجھیں گے تو ہماری دنیا بھی کامیاب ہوگی اور ہماری آخرت بھی کامیاب ہوگی۔ آگے دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ بہت سی قوموں کو اس قرآن کی وجہ سے سربلندی عطا فرمائے گا اور بہت سی دوسری قوموں کو اس سے غفلت کی وجہ سے گرا دے گا۔ یعنی قرآن پاک کو اگر ہم پڑھتے ہیں، اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی ہمیں سربلندی عطا فرمائے گا۔ لیکن اگر ہم اللہ کے کلام کو سنتے بھی نہیں، سمجھتے بھی نہیں، اس پر عمل کرنے کی بھی کوشش نہیں کرتے، اس سے غفلت برتتے ہیں تو اس کا پھر انجام کیا ہوگا؟ جو لوگ قرآن پاک سے غفلت برتتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے، کیونکہ جس نے اللہ کی کتاب کو پس پش ڈالا، جن کو اللہ کی کتاب دی گئی انہوں نے پس پش ڈالا تو اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ اس لیے ضروری کیا ہے کہ ہم قرآن مجید پڑھیں، سمجھیں اور عملی زندگی میں اس کی پیروی کریں، نیز اس کا پیغام دوسروں تک پہنچائیں اور اس پر عمل کرنے کی ترغیب دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے، کنتم خیر امۃ اخرجت للناس، تم بہترین قوم ہو، بہترین امت ہو، اخرجت للناس جو لوگوں کے لیے بنائی گئی، تامرون بالمعروف، تم نیکی کا حکم دیتے ہو، وتنہون عن المنکر، اور برائی سے روکتے ہو۔ یعنی امت مسلمہ کا فرض کیا ہے، مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارا فرض کیا ہے کہ ہم خود بھی قرآن پاک پڑھیں، خود بھی اس قرآن پاک کے احکامات کو سمجھیں اور دوسروں کو بھی اس کی تعلیم دیں، دوسروں کو بھی اس پر عمل کرنے کی ترغیب دیں۔
اگر ہم قرآن پاک کے احکامات کو سمجھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں سربلندی عطا فرمائے گا، اور اگر ہم اللہ کے کلام کو نہیں سمجھتے، اس سے غفلت برتتے ہیں تو اللہ تعالیٰ تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ لہٰذا بحیثیت مسلم ہمیں خود بھی نیک کام کرنے چاہیے اور دوسرے مسلمانوں کو بھی نیک کام کرنے کی ترغیب دینی چاہیے۔ بیٹا یہ آج ہماری حدیث نمبر 3 ہوگی ہے، آپ نے اس کو بہت اچھی طرح سے یاد بھی کرنا ہے، اور اس میں نے کچھ ایکسٹرا لکھا ہے، وہ آپ نے ساتھ ساتھ نوٹ بھی کرتے جانا ہے۔ ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔